حق کی آواز اکس ٹی وی ریچنگ اراؤنڈ دا ورلڈ زخمی نمبر پلیٹ. جی ہاں، گورنمنٹ آف تلنگانہ کی جانب سے ای چالانات کا جب سے اطلاع ہوا ہے اس وقت سے دو پہیوں کی گاڑیوں یعنی ٹو ویلرز کی نمبر پلیٹس بھی زخمی ہونا شروع ہو گئیں. ہر چوراہے اور ٹریفک سگنلز پر لگے کیمروں اور پولیس جوانوں کے پاس موجود کیمروں کی مدد سے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی گاڑیوں کی تصاویر کے ساتھ ان گاڑی مالکان کے گھر پر چالانات بھیجے جا رہے ہیں. تلنگانہ میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر پوائنٹ سسٹم نے ان زخمی نمبر پلیٹس کی تعداد اور بڑھا دی ہے جو شہروں کی سڑکوں پر عام نظارہ پیش کر رہی ہے اور پولیس اور حکومت کو منہ چڑاتی نظر آ رہی ہیں. ان زخمی نمبر پلیٹس کا حال یہ ہے کہ نئی سے نئی گاڑی کی بھی نہ جانے کس طرح صرف نمبر پلیٹ ہی زخمی ہو رہی ہے اور کیمروں کے ذریعے شہر پر نظر رکھنے والی پولیس بھی ان زخمی نمبر پلیٹس کا نوٹس نہیں لے رہی ہے. کیا پتا کتنے مجرمین ان زخمی نمبر پلیٹس کی گاڑیوں کی مدد سے کیمروں سے بچ جاتے ہوں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ان زخمی نمبر پلیٹس والی گاڑیاں پولیس اہلکاروں کے کیمروں کو منہ چڑاتے اور چیلنج کرتے ہوئے شہر میں سر عام گھوم رہی ہیں، لیکن پولیس کی خاموشی معنی خیز ہے اور کئی سوالات عام آدمی کے ذہن میں گونج رہے ہیں کہ کیا پولیس کو ان گاڑیوں کی نمبر پلیٹس کو زخمی کرنے والے کسی خاص گروہ کی تلاش ہے، یا پھر پولیس اور حکومت یہ ریسرچ کرنے میں لگے ہیں کہ یہ کیسے حادثات ہیں کہ جس میں ان ٹو ویلرز کی صرف نمبر پلیٹس ہی زخمی ہوتی ہے اور بقایا تمام گاڑی کو کوئی کھروچ بھی نہیں آتی. بہرحال ٹی وی کے کیمرامینز نے اس حقیقت کو عوام اور حکومت کے سامنے پیش کیا ہے اور امید ہے کہ ان زخمی نمبر پلیٹس کا صحیح علاج ممکن ہو. حق کی آواز اکس ٹی وی ریچنگ اراؤنڈ دا ورلڈ.